बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे, खुशबाश होंगे। आज नए व्लॉग के साथ हम आपके साथ हाजिर हैं। मैं अपने रूटीन शेयर करती हूँ कि आज मैंने आलू चने बनाने थे और आलू चनों से कल परसों के मुझे अपने दौर के एक हमारा अंकल होते थे, बूफा चनों वाला उसका नाम था बूफा, पता नहीं उसका नाम क्या था, लेकिन उसको सारे हमारे इलाके के जो उनसे बूफा कहते थे। बूफा चनों वाला बहुत अच्छे जो उनसे ना चने बनाता था और हमें बड़े अच्छे लगते थे, बड़े लोग शौक़ से खाते थे। स्पेशली वो स्कूल के बाहर जो लगा लेते था अपने ठेला और बड़े बिकते थे माशाल्लाह उसके। और एक उसकी गचक बड़ी मशहूर थी, एक उसकी इमली बड़ी मशहूर थी और एक उसके ख़ास चने बड़े मशहूर थे, वाइट और चने बहुत मशहूर थे। आज मैं उसके तरीके से चने बनाऊंगी। हम खाते रहे हैं तो वो मैं वैसे ऐसे ही बनाती हूँ, अपना अपना सब लोगों का अपना अपना तरीका है। तो मैंने कहा कुछ साथ बनाते हैं और साथ आप लोगों से बातें शेयर करते हैं। ये मैंने चने ले लिए थे, बॉयल किए हुए, आलू भी काट लिए थे, ठीक है। मैं आप लोगों के साथ एक बात शेयर करती हूँ, तो साथ साथ हम काम करते हैं, साथ साथ हमें बातें करते हैं, क्योंकि व्लॉग फिर बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा। तो मेरे बेटे ने रात मुझे पूछा बैदुल्ला ने कि मम्मा मैं अल्लाह के पास कब जाऊंगा। मुझे एकदम से मैं परेशान हो गई। तो मैंने कहा अल्लाह पाक आपको ज़िंदगी तंदुरुस्ती दे, इस तरह की बातें नहीं करते बैदुल्ला। तो कहता है नहीं मम्मा आप मुझे बताओ। मैंने कहा क्यों मुझे बताओ। फिर कहता है सब ने जाना है ना। मैंने कहा जी बेटा सब ने जाना, इधर कहीं नहीं है, दुनिया फ़ानी है, ख़त्म हो जाएगी। तो कहने लगा मम्मा जब मैं जाऊंगा ना अल्लाह के पास तो फिर मैं वहाँ पे बाबा भी होंगे ना। मैंने कहा जी बेटा वहाँ पे बाबा भी होंगे। फिर मैं अल्लाह ताला से पूछूंगा अल्लाह आपने मेरे बाबा को इतनी जल्दी क्यों ले लिया। मैं उसकी मुंह की तरफ देखती रही और बातें सुनती रही कि भी क्या ना क्या चाह रहा है। मैं रोकती नहीं होती उसको, उसके जो दिल की बात है ना मैं अपने बेटे की बाहर निकालने की कोशिश करती हूँ कि मैं उसकी बात सुनूँ। मैंने उससे पूछा कि क्या बात है बेटा आप ऐसी बातें क्यों कर रहे। कहते मैं मम्मा जाकर पूछूंगा अल्लाह मेरे बाबा को आपने इतनी जल्दी क्यों ले लिया, क्योंकि मुझे अपने बाबा की बड़ी ज़रूरत थी। मेरी मम्मा बहुत रोती हैं मुझे। कहते मैं अल्लाह से कहूँगा अल्लाह मेरी मम्मा बहुत रोती हैं, अल्लाह मुझे ले लेते, मेरे बाबा को कुछ ना करते, मेरी मम्मा को मेरे बाबा मिल जाते। मेरा दिल फटने वाला हो गया। इतनी छोटी उम्र में मेरे बेटे ने इतनी बड़ी बात की। अल्लाह पाक मेरे बेटे को सेहत ज़िंदगी तंदुरुस्ती अता करे। उनकी जो उनसे कहने लगे मैंने कहा बेटा ऐसी बातें नहीं करते, नहीं मम्मा आप बहुत रोते हो, आप बाबा को बहुत याद करते हो। तो फिर मेरा दिल करता है मैं भी अल्लाह के पास चला जाऊँ, अल्लाह मुझे ले लो मेरे बाबा को भेज। मैं ये कहना चाह रही हूँ कि छोटा बच्चा है, देखिए कितनी बड़ी उसने बात कर दी कि भी जो इसने इतनी बड़ी बात की, मेरे दिल फटने को आ गया। जो भी सुने उसका दिल फटने को आ जाता है कि इतना उसको अपने बाबा के साथ बड़ा याद करता है अपने बाबा। और मैं जब मेरे बेटा मुझसे ये सवाल पूछता है ना और करता है तो फिर मुझे उन लोगों की बातें याद आती हैं जिन लोगों ने, मैं भी कहती हूँ सब जो मुझे जानते हैं, जो मुझे मेरा दिल इस बात की गवाही देता है मेरे हस्बैंड को कुछ नहीं हो सकता, मेरे साथ बातें करते रहे हैं कुछ नहीं। हर टाइम लोगों ने इसका मियाँ क्या दे कर गया है, ये बड़ी ऐश करती है, बड़ा कुछ खाती है, बड़ा कुछ पीती है, ब्रांड के कपड़े पहनती है, इसका मियाँ इसको कुछ नहीं कहता, इसके उफ नहीं करता। ये मेरी किस्मत थी जो सबके लोगों अपने आप लोग कहते हैं ना हमारी बेटियाँ इतनी खुश हों कि भी हम उनके हस्बैंड जो उनसे वो पाँव रखें आगे से तली रखें उनके हाथों के, अब उनके पाँव के नीचे। अपनी बेटियों के लिए तो सब कुछ ये करते हैं, फिर बेटियाँ सबकी इस दौर में बेटियाँ सबकी सांझी नहीं।
اپنی بیٹیوں اپنے بیٹوں کے لیے خوشیاں مانگتے، دوسروں کے لیے نہیں مانگتے۔ اللہ کے خوف سے ڈریں، کسی کی رزق کو، کسی کی خوشیوں کو اس طرح نظریں نہ لگایا کریں، اس طرح نہیں کرنا چاہیے۔ ہر اللہ پاک سب کو نوازتا ہے، کوئی کسی کو نہیں نوازتا، نہ کسی کا جو بس یہ کوشش کیا کرے جب وہ خوش ہو، انسان نے اچھے کپڑے پہنے ہوں، حسد نہ کریں۔ حسد کی نظریں جو نا میں سنتی تھی، کتابوں میں پڑھتی تھی کہ بد نظری جو سی قبر میں لے جاتی ہے۔ واقعے میں بد نظری میری خوشیوں کو قبر میں لے گئی، میرے ہسبینڈ کو لے لیا، میرے بچے کی، میں اپنے بچے کو کس طرح سنبھال رہی ہوں یہ مجھے پتہ ہے، میں کس طرح اس کو لے کر چلتی ہوں مجھے پتہ ہے۔ میرا بیٹا پل پل اپنے باپ کو کس طرح یاد کرتا ہے، اس کا بخار نہیں اترتا، مجھ سے سوال کرتا ہے، میں اس کے کس طرح جواب دیتی ہوں یہ مجھے پتہ ہے، یا خدا تعالیٰ کی ذات کو پتہ ہے۔ لیکن آپ لوگوں کا کچھ نہیں گیا، جب وہ کیا کس کا دل نہیں کرتا اپنے باپ کے ساتھ، وہ لاڈ نہیں کرتے اس کے باپ یا ماں باپ اپنے اولادوں کو ہر طرح کی خوشی دیتے ہیں، ہر طرح کی کوشش کرتے ہیں کہ بھی ہمارے بچوں کو ہر چیز مہیا ہو۔ کیا اس کا باپ زیادہ کچھ دے دیتا تھا؟ وہ اللہ تعالیٰ دیتا تھا، اس کا کوئی قصور، اس کا کوئی نہیں تھا عمل دخل، یہ اللہ تعالیٰ کے رزق دینے والی ذات اللہ پاک کی ہے۔ بس میں یہ پوچھنا چاہتی ہوں کہ کسی کی خوشی کو نظر میں نہ رکھا کریں، کسی کی کھانے پینے کو، ہنسنے کو، اس کے کپڑے پہننے کو، یا اس کے ہسبینڈ اس کے ساتھ بہت زیادہ پیار کرتے ہیں، کیوں؟ ان کا حق ہے ہمارے اوپر، ہم بیوی ہوتی ہیں ان کی، وہ ہمیں خوشیاں دینے کا ان کا شرعی حق ہے، کپڑے دینا، کھانا پینا پلانا ان کا شرعی حق ہے، تو وہ دیتے ہیں، اللہ کا حکم ہے، تو اس میں حسد کرنے والی کوئی بات نہیں ہوتی۔ آپ دوسروں کی خوشیوں کو دیکھ کر خوش ہوا کریں، بجائے کہ بھی کسی کی خوشیوں کو نظر میں رکھیں۔ لے وہ پتہ ہمارے پنجابی میں کہتے ہیں لے اے تے کنی چنگی بھلی ہے، ہندا میاں تے اس طرح باتیں کریں گی، ہندا میاں تے اتنا کچھ انہوں دیتا ہے، ہندا میاں تے بہت کچھ عیش کران والی حداں ختم کی ہیں، کیوں؟ ان کا کام ہے ہمیں خوشیاں دینا، ان کا کام ہے ہمیں روٹی دینا، ان کا کام ہے ہمیں پانی مہیا کرنا، ہماری ضروریات کا خیال کرنا، سب اچھے جو کرنا چاہیے، سب کے میاں کو کرنا چاہیے۔ کسی کو زیادہ رزق دے دیا کہ اللہ پاک کی دین ہے، کسی کی رزق کو نظر میں نہیں رکھنا چاہیے۔ جب میرا بیٹا مجھ سے یہ سوال کرتا ہے نا، اور جس طرح میں اب ٹائم گزار رہی ہوں، جس طرح میں اپنے بیٹے کو لے کر چلتی ہوں، یہ مجھے پتہ ہے، یہ اللہ پاک کی ذات کو پتہ ہے۔ مجھے تہجد ٹائم اس وقت ان لوگوں کے سوال یاد آتے ہیں، ان کی شکلیں یاد آتی تہجد ٹائم، اور میرے آنسو بند نہیں ہوتے۔ جس نے میرے بچے کے اوپر ظلم کیا، جس نے مجھے باتیں کی، مجھے سب کی یاد آتی ہے۔ کوشش کریں کہ مجھے نہ پریشان کیا، مجھے نہ پریشان کریں۔ میرا بچہ جب مجھ سے یہ سوال کرتا ہے، میرا کلیجہ پھٹ جائے۔ میں نے کسی کا کچھ بھی نہیں، کسی کے ساتھ نہ آپ ایسا کیا کریں، کچھ نہ کیا کریں، ہمیشہ سب کو جو ان سے نا خوشی دینے کی کوشش کریں۔ اگر خوش نہیں نا دیکھ سکتی کسی کو تو چپ رہا کریں، اور اللہ پاک سے دعا کیا کرے، اے یا باری تعالیٰ ہمیں بھی نواز، اپنی رحمت سے نواز، اپنے رحمت کے صدقے، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے ہمیں بھی نواز۔ اور آپ لوگ میرے بیٹے کے لیے دعا کریں، میرے لیے دعا کریں، اگر دعا نہیں کر سکتے تو کم سے کم جون سنا وہ میرا، اور میں اپنے اللہ سے بہت کچھ مانگتی ہوں، لیکن میں پھر بھی آپ لوگوں کو دعا دوں گی۔ اللہ پاک سب کے بچوں کو خوش رکھے، آباد رکھے، اپنے ماں باپ کو جو اپنے بچوں کی خوشی دیکھنی نصیب کرے، ان کے سر پہ سلامت رکھے۔ میں دل سے دعا مانگتی ہوں ان لوگوں کے لیے، مجھے بڑی یاد آتی ہیں ان لوگوں کی باتیں، اور جب میرا بیٹا مجھ سے سوال کرتا ہے طرح طرح کے، اور مجھ سے کوئی چیز مانگتا ہے اور میرے پاس دینے کے لیے نہیں ہوتا، تو مجھے بڑا کچھ یاد آتا ہے۔ جی یہ میں نے بنائے آلو چنے، بڑے مزے کے ہیں، آپ لوگ بھی ضرور ٹرائی کیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک سب کو خوش رکھے، آباد رکھے۔ امید کرتی ہوں کہ آج کا میرا ولاگ آپ کو اچھا لگے گا۔
ساتھ میں بات ہو گئی آپ کے ساتھ، اور ساتھ میں نے جو آلو چنے بنا لیے۔ اگر ہماری ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اور پلیز ہمیں سبسکرائب کریں۔ آپ کے ایک سبسکرائبر کی ہمیں ضرورت ہے، تو آپ پلیز ہمیں جو انسان زیادہ سے زیادہ سپورٹ کریں۔ آپ لوگ سپورٹ کریں گے تو ہم آگے بڑھیں گے۔ آپ یہ دیکھیں کہ آپ ایک کسی بیوہ کا، یتیم بچے کا جو ساتھ دے رہی ہیں، ان کی ضرورت پوری کر رہی ہیں۔ آپ کے سبسکرائبر کی ہمیں بے حد ضرورت ہے۔ اللہ حافظ۔